دوستو آج ہم آپ کو ٹکا بوٹی بنا کے دکھائیں گے، دیکھیں مزیدار اور زبردست۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، کمنٹس کریں۔ ڈیلی یوٹیوب حکیم عادل کے نام سے کریں۔ آج ہم کو لاجواب بے مثال ٹکے بنا کے دکھا رہے ہیں ڈیلی یوٹیوب چینل حکیم عادل کے نام پہ۔ واہ مزیدار جی لاجواب، ڈیلی یوٹیوب چینل پہ دیکھیں ٹکے بے مثال زبردست۔ نرم نرم گرم گرم پیڑ کرو بیٹا، لے آپ